बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद अख्तर और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रसूलपुर टीवी। जवानों, जिस तरह सैर करने की उम्र जवानी है ना, खाने पीने की उम्र जवानी है ना, और कहीं आने जाने का टाइम जवानी है, मैं सच बताता हूँ इबादत करने का टाइम भी जवानी का है, दीन की नौकरी करने का वक़्त भी जवानी का है, और ज़िक्र करने का टाइम भी जवानी का है, दुरूदो सलाम अर्ज़ करने का टाइम भी जवानी का है, काबातुल्लाह के फेरे लेने का मज़ा भी जवानी का है, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में रोने का मज़ा भी जवानी का है, उनका नाम ले लेकर जीने का मज़ा भी जवानी में है, उनके तज़किरों का मज़ा भी जवानी में है। वक़्त ज़ाया ना करें, इधर उधर ना गुजारें। ओ नौजवान, ओ बेटे, ओ मेरे दोस्त, आप यहाँ क्यों खड़े हैं? कहता है मैं टाइम पास कर रहा हूँ। मैंने कहा वो टाइम किधर से आया जो पास करना पड़ा? लेकिन चूँकि हम अपने आप को ना फारिग समझकर बहुत वक़्त ज़ाया कर देते हैं, बहुत ज़्यादा वक़्त ज़ाया कर देते हैं। कहते हैं कुछ काम ही नहीं है। भाई कैसे हो सकता है कि काम नहीं है? माना कि आप परेशान हैं घर के हालातों की वजह से, काम ना मिलने की वजह से, तो भाई फारिग रहकर रिश्तेदारों की बुराइयां करने की बजाय, लोगों की बातें सुनने की बजाय, यार तू अल्लाह से बातें कर। हाँ भाई, अल्लाह से बातें कर, लोग भी तेरी इज़्ज़त करेंगे और रब के मलाइका भी अर्श पर तेरा तज़किरा करेंगे। फारिग रहने की बजाय हमें नेकियों में जिद्दोजहद करनी चाहिए। पता नहीं कहाँ उलझ गए लोग। प्यारे दोस्तों, सहाबाए किराम फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना नमाज़ पढ़ाई और जल्दी से उठे और चल दिए। हमने पहले कभी भी ऐसे देखा नहीं था। ये इनफरादी बात थी हमारे लिए। और थोड़ी देर के बाद महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस भी आ गए। ज़हनों में सवाल थे कि महबूब इतनी तेज़ी से और रूटीन के मुताबिक कभी ऐसे हुआ भी नहीं। रोज़मर्रा का मामूल नहीं ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी तशरीफ़ ले गए और तशरीफ़ भी ले आए। ज़हनों में तजस्सुस था, सवाल था कि ऐसा क्यों हुआ। तो महबूब तो जानते हैं ना ग़ुलामों के जहन की सतह पर क्या उभरता है, वो क्या पूछना चाहते हैं। करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, तुम पूछना चाहते हो मैं कहाँ गया और क्यों आया हूँ इतनी तेज़ी से? महबूब फरमाने लगे, मैं घर गया था, कायशाना अक़दस पे गया था, कुछ सोना आया था माले गनीमत का, मैंने सारा बांट दिया, एक टुकड़ा बच गया था। नमाज पढ़ी तो ख़याल आया। फिर हजूर फरमाते हैं कि मैं जल्दी से गया और उसको भी बांट आया हूँ। तो इससे हमें ये मालूम होता है कि नेकी के काम में जल्दी करनी चाहिए। और एक रवायत में ये भी मिलता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि मैं नहीं चाहता कि ये सोना मेरे घर पड़ा रहे और रात गुजर जाए, लिहाजा मैंने चाहा कि इस नेकी को जल्दी से जल्दी कर दिया जाए, जिसके यहाँ पहुँचना है उस तक पहुँच जाए। मैं अक्सर अपने दोस्तों से कहा करता हूँ और नाजरीन आपको भी ये मशवरा दे रहा हूँ कि किसी को राशन देना हो तो रमज़ान से पहले पहले उसके घर जाके दे कर आओ। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेकी करने में जल्दी करो, ताख़ीर ना करो। और अगर आप रमज़ान शुरू होने से पहले पहले उनके घर राशन पहुंचा देंगे तो अल्लाह तेरी नीयत का सवाब तुझे उतना ही अता फरमाएगा कि जितना तूने राशन उनको रमज़ान में दिया है। रमज़ान का इंतज़ार ना कर और ना इस बात का इंतज़ार करो कि फ़लाँ राशन लेने खुद आएगा, फ़लाँ राशन लेने नहीं आया। ओ अल्लाह के बंदे, किस भूल में फिर रहा है तू? उसका निज़ाम तेरे राशन से नहीं चलता। अगर तूने नेकी करनी है तो फिर हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो की तरह खुद निकल, रातों को दरवाज़े खटखटा, पूछ लोगों से उनके दुख मसाइब, उनमें शरीक हो, रातों की तारीकी में उनके घर राशन पहुँचा, अल्लाह तुझे उतना ही अजर देगा। प्यारे दोस्तों, नेकी करने में देर ना कर, वो ना हो कि नेकी उधर ही रह जाए और तू ना रहे। मैं बहुत ज़्यादा लोगों को देखता हूँ, उनका ज़्यादा वक़्त ना
فضول باتوں اور فضول کاموں میں گزرتا ہے، اور بالخصوص نوجوان نسل ساری رات گھر سے باہر گزار دیتے ہیں، جبکہ بوڑھے ماں باپ ساری رات انتظار اور پریشانی میں گزار دیتے ہیں۔ تو خدارا، ماں باپ نے ساری زندگی خود مصیبتیں برداشت کیں، تجھے پڑھایا، خود گلے میں اچھا کپڑا نہیں پہنا، لیکن تیری ضرورتوں کا خیال رکھا۔ آج یار ان کو تیری ضرورت ہے اور تو ساری رات باہر گزار دیتا ہے۔ ماں باپ ترس جاتے ہیں تیری میٹھی آواز سننے کو، اور تو ان سے اتنے غضب سے بات کرتا ہے۔ اے میری نوجوان نسل، یار کیا ہو گیا ہے تجھے؟ وہ ماں باپ جن سے بات کرنے کا طریقہ ہمیں قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ ماں باپ سے جب بھی بات کرو تو ادب سے کرو، ان کو اف تک نہ کہو، اس بات سے میرے اللہ کو اذیت ہوتی ہے۔ بہرحال ہمارا آج کا موضوع یہ تو نہیں تھا، لیکن بات کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی۔ بہرحال دوستو، ایک تو ہمیں یہ کوئی پتہ نہیں کہ وقت کب آ جائے، خدا نہ خواستہ صحت کب ساتھ چھوڑ جائے گی، اس کا پتہ کوئی نہیں۔ اعصاب کب کمزور ہو جائیں گے، کوئی جانتا نہیں۔ کس وقت زندگی کا کون سا موڑ آ جائے، پتہ کوئی نہیں۔ ہمیں صراحتاً کہا گیا ہے کہ جلدی کرو، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، غنیمت سمجھ لو، غنیمت سمجھ لو۔ اگر تمہارے پاس فرصت ہے تو ایسا نہ ہو کہ مصروف ہو جاؤ، غنیمت جان لو۔ ایسا نہ ہو کہ صحت تو ہے، بیمار ہو جاؤ، اور غنیمت جان لو، ایسا نہ ہو کہ تم جوان ہو، بڑھاپا چھا جائے۔ غنیمت جان لو، زندگی ہے، ایسا نہ ہو کہ موت آ جائے۔ غنیمت سمجھ لو چیزوں کو، اور اپنے لیے حسنات جمع کرو۔ جو نیکی ہمارے اختیار میں ہے، ہمارے دائرہ کار میں ہے، اسے کیوں چھوڑا جائے؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، نیکی کو حقیر مت سمجھو، کچھ بھی نہ ہو تو مسلمان بھائی سے مسکرا کر بات کر لینا، اللہ صدقہ کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ لیکن پیارے دوستو، بات کا برا محسوس مت کرنا۔ آج کل مسکرا کر ملنا ذرا کم ہو گیا ہے، کیونکہ یہ دور ناراض لوگوں کا دور ہے۔ اس میں ہر کوئی کسی نہ کسی سے ناراض ہے۔ مل تو لیتے ہیں لیکن مسکرا کر نہیں ملتے۔ ملاقاتیں تو ہو جاتی ہیں، لوگ تو ہر روز ایک دوسرے سے ملتے ہیں، پر یہ دل کم ہی کسی سے ملتے ہیں۔ لوگ تو ملتے ہیں، زندگی میں وہ عجیب لمحہ ہوتا ہے، وہ میرے ساتھ تو تھا پر میں تنہا تھا۔ لوگ تو ملتے ہیں پر ملنے کو تیار۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیکی کو حقیر نہ سمجھو، کچھ نہ ہو سکے تو ذرا مسکرا کر مل لینا۔ بھائی کیا معنی ہے اس بات کا؟ مسکرا کر مل لینا کیا معنی سمجھتے ہیں ہم؟ اس کا معنی ہے کہ کسی سے ملنا تو راضی ہو کے ملنا، جو مزہ راضی ہو کے ملنے میں ہے نا، وہ بلا وجہ کی گھٹن اپنے دل میں نہ رکھ لینا۔ بعض جگہوں پہ کوئی اس کا شرعی پس منظر نہیں، کچھ نہیں، بلا وجہ نیکیوں میں ذرا جد و جہد کی جائے، کوشش کی جائے، حصول حسنات میں کوشش کی جائے۔ ہم بڑے سست ہیں، دنیا کے معاملے میں چست ہیں، اور خیر اکٹھی کرنے میں بھی سست ہیں۔ جلد از جلد آپ دیکھیں کہ ہمارے بزرگوں نے بہت زیادہ کام کیا، بہت زیادہ۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ دوسروں کے کام پر توجہ نہیں دیتے تھے، اپنے کام پہ توجہ دیتے تھے۔ آج کل ہمارا یہ مسئلہ ہے کہ ہم نیکی اس لیے نہیں کر پاتے کہ ہماری توجہ اپنے کام پہ نہیں اور دوسروں کے کام پہ زیادہ ہوتی ہے۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ کئی دفعہ دوسرے آگے نکل جاتے ہیں، اور ہم جو ابھی منصوبے بنا رہے ہوتے ہیں، پروگرام طے کر رہے ہوتے ہیں، تو معاملہ پیچھے رہ جاتا ہے۔ زندگی میں جلد از جلد خیر جمع کرنے کی کوشش کریں۔ امام بخاری کی عمر 62 سال ہوئی ہے، اور قرآن مجید کے بعد وہ صحیح ترین کتاب امت کو دے گئے۔ کوئی بہت لمبی عمر نہیں، صرف 62 سال تھی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے 39 سال عمر پائی، پوری 40 سال بھی نہیں ہوئی۔ کتنی خیر بانٹی انہوں نے۔ زمانے میں کام نہیں کرتے، پروگرام نہیں بناتے، ہم خیر نہیں جمع کرتے۔ خیر جمع کرنے کا وقت تو ہے، فٹافٹ کر لی جائے۔
پھر تو اس طرح کا ٹائم آ جاتا ہے کہ انسان زیادہ نماز پڑھنا چاہتا ہے، نفل زیادہ پڑھنا چاہتا ہے، پر اس کا وجود ساتھ نہیں دیتا۔ اس طرح کے اوقات آ جاتے ہیں کہ کچھ خیر کرنا چاہتا ہے، اس کے پاس موقع نہیں رہتا، زندگی اس کو موقع نہیں دیتی، صحت اس کو موقع نہیں دیتی۔ پیارے دوستو، آج اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے تو لگ جاؤ اس کے ذکر میں، پتہ نہیں کل آپ کو موقع بھی ملے کہ نہ ملے۔ ویڈیو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ آپ کا ویڈیو شیئر کرنا کسی کی زندگی بدل سکتا ہے اور آپ کے لیے یہ ویڈیو صدقہ جاریہ بن جائے گی۔ چینل پر نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ پاک آپ کا اور میرا حافظ و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ خدا حافظ۔